الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتصرت وإذا الجبال سجرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور نصرت علمت نفس ما قدرت وأبصرت صدق الله العظيم. زندگی ہمیں صرف ایک بار کے لیے ملی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی مرضی کے تابع بنایا ہے. اللہ کو یجتبی الیہ من یشاء، اللہ کے قریب وہی ہو سکتا ہے جس کو اللہ چاہتے ہیں، اور اللہ کس کو چاہتے ہیں؟ اللہ اس کو چاہتے ہیں جو اللہ کے لیے قربانی دیتا ہے. ایک قربانی جو ہم نے دو تین دن پہلے کی، اور ایک وہ قربانی ہے جو اللہ نے، یہ قربانی کسی پر واجب تھی، کسی پر مستحب تھی، کسی پر ضروری تھی، کسی پہ ضروری نہیں تھی. لیکن یہ جو قربانی ہے، اپنی خواہشات کی قربانی، اپنے نفس کی قربانی، اپنی حرام آرزوؤں کی قربانی، یہ اللہ نے ہر ایک پر فرض کی ہے. مولوی صاحب پر بھی فرض ہے اور ایک عام آدمی پر بھی فرض ہے، داڑھی والے پر بھی فرض ہے اور بغیر داڑھی والے پر بھی فرض ہے، سر پہ روٹی رکھنے والے پر بھی فرض ہے، ٹوپی نہ رکھنے والے پر بھی فرض ہے، کرتا شلوار پہننے والے پر بھی فرض ہے اور پینٹ اور شرٹ پہننے والے پر بھی فرض ہے، برقع کرنے والی پر بھی فرض ہے، چہرہ کھولنے والی پر بھی فرض ہے. یعنی اپنی حرام خواہشات کی قربانی. سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ یہ 17ویں صدی کے مجدد کہلائے جاتے ہیں. مجدد وہ ہوتا ہے جو صدی میں ایک ہوتا ہے، کہ پوری صدی میں ایک ایسا عالم جو کہ پوری صدی پر جس کا علم محیط ہو اس کو مجدد کہتے ہیں. سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ 17ویں صدی کے مجدد ہیں. دو موٹی موٹی جلدیں سید احمد سید ابو الحسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی ان کے بارے میں لکھی ہوئی ہے، بڑی دلچسپ ہے اگر کوئی پڑھنا ہے. سیرت سید احمد شہید. سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک خاتون تھی جو کہ ناچ کیا کرتی تھی، گانے گایا کرتی تھی، اور رات کا اندھیرا چھاتے ہی جو رقص و سلوک اور شراب و کباب شراب کی محفل سج جاتی تھی، اور وہ وہاں پر اپنے گھر میں ناچ کرتی تھی اور لوگ اس کے ناچ کو دیکھنے کے لیے آتے تھے، اور جو بڑے بڑے رئیس رئیس زادے تھے وہ اس کو پیسوں میں تولتے تھے، اور اس کے پاس پوری ایک انجمن تھی خواتین کی جو یہ کام کیا کرتی تھی. سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کو جب علم ہوا تو رات مغرب ہوتے ہی ان کے دروازے پر چلے گئے. کہنے لگے جی کون ہے؟ کہ جی بابا صدا لگانے آیا ہے. کہنے لگی کہ اچھا فقیر ہے، چلو کچھ پیسے دے دو. تو پیسے دیے، واپس بھیج دیے. تب بابا کو پیسے نہیں چاہیے، پھر آٹا بھیج دیا. تو بابا کو آٹا نہیں چاہیے، تو پھر کیا چاہیے؟ تب کچھ وقت چاہیے، آپ لوگ پردے میں بیٹھ جائیں، میں کچھ بات کرنا چاہتا ہوں. اللہ نے دل بدلنا تھا، پردے میں بیٹھ گئی، وہاں پر یہ آیات پڑی اذا السماء انفطرت. دوستو یہ قرآن ہے، اس کی بات، اس کا ایک حرف، ایک نقطہ میرا آپ کا ہم سب کا عقیدہ ہے کہ بالکل برحق ہے. ہو سکتا ہے کہ میں اپنے ماں باپ کی اولاد نہ ہوں، کسی اور کی ہوں،
لیکن یہ قرآن غلط ہو ایسا نہیں ہو سکتا. یعنی مجھے اور آپ کو اپنے نصب پر تو شک ہو سکتا ہے, قرآن کا شک کسی کو نہیں ہو سکتا. اِذَا السَّمَاءُ انفَطَرَتْ, ارے وہ وقت بھی آئے گا جب تارے چھڑ پڑے گا. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتَثَرَتْ, اس کا بھی یہی مطلب, جب آسمان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا, جب ستارے بکھر بکھر کے زمین پر گرے. وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ, جب سمندر پھٹ کے ادھر ادھر بکھرنا شروع ہو گئے, پانی کا غضب و قہر پھونک دیا جائے. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ, قبریں پھٹیں گی, میں اور آپ طاہر نہیں ہوں. عَلِمَتْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ, مجھے پتہ ہوگا کہ آج تم نے کیا بھیجا ہے, کیا پیچھے چھوڑا ہے, پیچھے کون سے اعمال ہیں اور آگے کون سے اعمال ہیں. پیچھے یہی تھا کہ میں نے یہ کرنا ہے یہ کرنا, لیکن آگے کیا بھیجا؟ آگے بھیجے ہیں برے اعمال, آگے بھیجے ہیں بدنسی, آگے بھیجی ہیں فلمیں, آگے بھیجے ہیں جھوٹ, آگے بھیجا ہے خیانت, آگے بھیجا ہے حرام کھایا ہوا مال, آگے بھیجا ہے موبائل کی فتنے, آگے بھیجا ہے لڑکیوں سے دوستی, آگے بھیجا ہے بدنسی, آگے بھیجا ہے قربانی کا گوشت ہے لیکن باربیکیو نائٹ, باربیکیو پارٹی ہے, اس میں لڑکیاں بھی مکس ہیں, لڑکے بھی مکس ہیں, خاندان کی کزنیں ہیں وہ بھی فیشن کر کے آ رہی, یہ بھی فیشن کر کے جا رہے, سب اکٹھے بیٹھتے ہیں. جی ہم ماڈریٹ مسلم ہیں, ہم نئے مسلم, نئے قسم کا اسلام اتار, یہ کیا ماڈریٹ مسلم, یہ کون سی اصطلاح ہے, یہ کس نے کھڑی ہے؟ پہلے روڑی مخیال مسلمان, اب ماڈریٹ مسلمان, کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تو ایک ہی, یہ کیا ہوتا ہے ماڈریٹ, یہ کیا ہوتا ہے؟ ہم جی ان سے دین سیکھیں گے جس سے ہمارا دل مانتا ہے. نہیں, شریعت ہمارے دل کے داخل نہیں ہے. علمت نفس ما قدمت وأخرت, کیا آگے بھیجا ہے اس وقت پتہ چلے گا, اس وقت سمجھ میں, پتہ ہمیں آج بھی ہے لیکن اس دن سامنے لایا جائے گا. یہ دیکھو یہ دیکھو, اس دن ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, ایک لفظ بھی آگے پیچھے نہیں ہوگا. اور ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرا ولا کبیرا, یہ کیا ہے, یہ کیا ہے کہ لا صغیرا ولا کبیرا الا احصاها, کہ اس نے نہ چھوٹی بات چھوڑی نہ بڑی بات چھوڑی, نہ چھوٹا لمحہ چھوڑا نہ بڑا لمحہ چھوڑا, الا سب کو لے کر آ گیا اور ایک سیکنڈ میں مجھے دکھا رہا ہے کہ یہ تیری زندگی ہے. ممتاز یوں نہ ہی کہیں گے اے ادھر ہو جاؤ, یہ تم ادھر ہو جاؤ, جس کے نام اعمال میں یہ, وہ سارے ادھر چلے جائیں. اور فن فضولا تم فضول نہ الا بسلطان, بھاگ میں جاؤ, جہاں بھاگنا چاہتے ہو بھاگو, جہاں نکلنا چاہتے ہو نکل جاؤ, زمین سے نکل جاؤ, آسمان کی حدود سے نکل جاؤ, نہیں نکل سکو گے. شیطان کے سامنے حضرت اسرائیل آئے اور شیطان سے کہیں گے تو جہاں بھاگنا چاہتا ہے بھاگ, شیطان زمین کے اندر کپند لگائے, زمین کے اندر غوطہ لگائے, غوطہ لگا کے زمین کے دوسرے حصے سے باہر نکلے گا تو ملک الموت سامنے کھڑے ہوں گے, پھر وہاں سے غوطہ لگائے گا شمال کی طرف جا کے نکلے گا, ملک الموت سامنے کھڑے ہوں گے, پھر وہاں سے غوطہ لگائے گا جنوب کی طرف نکلے گا, وہاں پہ ملک الموت کھڑے ہوں گے, تو کہے گا ہاں آج میری توبہ, میں جا کے آدم علیہ السلام کی قبر پہ سجدہ کرنے کو گیا, اب نہیں ہو سکتا, اب نہیں ہو سکتا, اب سے پہلے تک ہو سکتا تھا, اب نہیں ہو سکتا. تو علمت نفس ما قدمت وأخرت, ہر انسان کو پتا ہے وہ آگے کیا بھیج رہا ہے, اس کے آگے کیا. یہ اللہ قرآن میں ہم سے پھر لفظ, اے لوگو, یا ایہا الانسان, اے میرے پیارے بندو, ما غرک بربک الکریم, تم سب جانتے ہو کس چیز نے تمہیں اللہ سے دور کیا ہے, تم سب جانتے ما غرک بربک الکریم, ارے اتنے پیارے اتنے پالنے والے پروردگار سے تمہیں کس چیز نے دور کیا ہے. ہر آدمی کا دل اپنے آپ سے شکایت, میرا دل مجھ سے شکایت کرے گا, آپ کا دل آپ سے شکایت, کس چیز نے مجھے اللہ سے دور کیا ہے, پیسے نے دور کیا ہے, گاڑیوں نے دور کیا ہے, کاروبار نے دور, کس چیز نے مجھے میرے اللہ سے دور کیا ہے. ہم سب جانتے ہیں ما غرک بربک, ہم
ایسی سب لذتوں کو قابل لعنت سمجھتے ہیں. شیخ العرب منجم معرف اللہ تبریز نورہ حضرت مولانا شاہ عبدی محمد عبدال صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ہم ایسی لذتوں کو قابل لعنت سمجھتے ہیں. اے دوستوں جن سے میرا رب ناراض ہوتا ہے, جو کرتا ہے چھپ کے تو اہل جہاں سے, کوئی دیکھتا ہے تجھے آسمان سے, کوئی دیکھتا ہے تجھے آسمان سے. اللہ آسمان سے دیکھ رہے ہیں, اللہ ہمارے ارادوں سے باخبر ہے. کیوں نیا آنکھوں کی اور سینوں کے راز جانتا ہے, سب کو تو ہے بے نیاز. ماں اور رقب رب کی دل قریب, پھر اللہ کا کہ اللہ بھی فن ہوگا حسن واقع فرادا فی نئی سورت ماں شاہ اور کب. ارے ارے اللہ کون ہے تم نہیں جانتا, میں بتاتا ہوں. اللہ بھی فن ہوگا جس نے تجھے پیدا کیا, حسن واقع. ارے ماں باپ کو کوئی بھولتا ہے؟ ماں باپ تو صرف جنتے ہیں, اصل پیدا تو وہ کرتا ہے. ماں باپ تو صرف پیدا ہونے کے ساتھ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. وہ تو جس وقت ہم گندم کے دانوں میں تھے اس وقت بھی ہمیں جانتا تھا, جس وقت ہم پانی کے قطروں میں تھے اس وقت بھی ہمیں جانتا تھا. کہاں سے اس نے ہمارا ڈی این اے جمع کیا آج سے ہزاروں لاکھوں سال پہلے, اور اس کے بعد سے ہمیں پیدا فرمایا, اس کے بعد ہمیں پیدا فرمایا. چاہے مذکر پیدا کرے, چاہے محمد پیدا کرے, چاہے انسان پیدا کرے, چاہے گدا بنا کے, چاہے بندر بنا کے, چاہے خنزیر بنا کے, لیکن اس نے مجھے اور آپ کو انسان الذی خلقک تجھے پیدا کیا, فسواک اور تجھے ٹھیک پیدا کیا, فعدلک پھر تیرا ہر چیز کو مناسب. ایک کان کے اندر ایک کان کے پرندے بیٹھے, دوسرا کان بالکل چھوٹا ہے. ایسے فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء ربک. ہارون رشید کی بیوی ملکہ زبیدہ, نہر زبیدہ بنانے والی, بڑی دیر خاتون گزری ہے تاریخ میں, کہنے لگی اس ہارون رشید نے کہا کہ اگر چاند سے زیادہ خوبصورت نہیں تو تجھے تین طلاق. اب وہ پردے میں چلی گئی. ان کا مسئلہ ہے, پھر ان کے محل میں کسی کا مسئلہ تھا. برا تو سب لوگوں سے پوچھا, سب علماء کرام کہنے لگے نہیں جی طلاق ہوگی, کوئی انسان چاند سے زیادہ خوبصورت تو نہیں ہو سکتا نا, چاند سے زیادہ خوبصورت نہیں ہو سکتا, اس سے زیادہ چمکدار نہیں ہو سکتا, تو طلاق واقع ہوگی. تو ہارون رشید کہنے لگے کہ کوئی امام ابو حنیفہ کا کوئی شاگرد ہے یا؟ کہنے لگے جی نہیں. ایک ہے وہ یعقوب کے نام سے ہے, امام ابو یوسف جو مشہور ہوئے بات, کہ یعقوب کے نام سے کہ اس کو بلاؤ. ان کو بلایا, بلانے کے بعد کہنے لگے جی یہ مسئلہ ہوا ہے کہ میں نے بیوی سے کہہ دیا کہ اگر تو چاند سے زیادہ خوبصورت نہیں ہے تو تجھے طلاق. تو کہنے لگے جی طلاق نہیں ہوئی. یہ 300 مولوی بیٹھے ہیں اور بڑے مفتی اعظم ہیں ان کے اندر, یہ سب کہہ رہے ہیں ہوگی. آپ کیسے کہتے ہو جی؟ جب میں تھوڑی کہہ رہا ہوں, قرآن کہہ رہے ہیں. قرآن نے کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن, احسن اس میں تفضیل ہے, تفضیل کا معنی ہے سب سے زیادہ. چاند کو اللہ نے حسین پیدا کیا, انسان کو احسن پیدا کیا. حسین جو ہے, حسین جو ہے وہ فرسٹ ڈگری ہے, اور احسن جو ہے وہ سپر لیٹو ہے, اس میں تفضیل ہے. لہذا انسان سب سے زیادہ خوبصورت ہے. تو اللہ بھی خلق ہوگا فصل واقع فراد سب سے زیادہ خوبصورت بنا ہے. فی ای صورت ما شاء ربک. سامنے سننے والی وہ خواتین تھیں. یہ واقعی سننا رہا سیدہ مجھے رہی رحمت اللہ ہے. فی ای صورت ما شاء ربک. تو دوستو یہ ہمارا قرآن ہم سے مخاطب ہے. جب سیدہ شہید رحمت اللہ علیہ کی یہ باتیں سنی تو ادھر سے بیویاں کہنے لگی کہ سید صاحب بس کرے ہم آج سے اس کام سے توبہ کریں. جو قرآن کو صحیح سمجھ کے پڑھنے کی کوشش کرے قرآن اس کو ضرور نصیحت کرتا ہے. فی ذکر تم افلا تعقلون. قرآن نے کہا اس میں تمہارا ذکر ہے, میرا آپ کا ہر ہر بندے کا ذکر, آپ کا ذکر, آپ کا ہر ہر خالد اکبر محمد خالد ہر بندے کا ذکر ہے. کوئی پڑھ کے دیکھے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کر کے دیکھے, اس میں اللہ نے ہمارا ذکر کیا ہے. ہمارے اکابرین میں سے بزرگ گزرے, انہوں نے کہا میں دیکھتا ہوں ذرا قرآن مجید میں میرا ذکر کہاں ہے. لیکن میں نے دیکھا کہ
قد اصلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون ہماری نماز کیسے الذين هم في اللغو معرضون والذين هم عن اللغو معرضون بری باتوں سے اعراض کا تو نہیں کرتے ہم تو پھنسے ہوئے ہیں تو گڑبڑ ہو پھر دوسری طرف سے ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم کفار ہیں یار ان میں ہم کافر بھی نہیں اور من الناس من يقول آمنا بالله منافق منافق بھی نہیں اب کا میں 15ویں پارے کی شکایت کا آخر روپے چلا گیا ہاں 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 وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلقوا عملا صالحا وآخر سيئا کہنے لگے یہ ہمارا ذکر آ گیا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو گناہ بھی کرتے ہیں لیکن کہتے ہیں ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں اپنے گناہوں کو مانتے ہیں وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلقوا عملا اچھے کام بھی کرتے ہیں وآخر سيئا گندے کام بھی کرتے ہیں لیکن آخر میں آ کے کہتے ہیں اللہ کی غلطی کو اللہ کی اپنے گناہوں کو معافی مانتے ہیں اللہ اتنے پیارے ہیں اللہ رب العزت اتنے پیارے ہیں ان بیویوں کو لے کر کے اور پاکستان کا آج وہ حصہ ہے ایک جگہ اور وہاں پر پہنچے اور وہاں پر جا کے سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ جہاد میں شریک تھے تو ان بیویوں سے پوچھا کہ پہلے آپ پھولوں پہ زور دیجیے لوگ آپ پر پھول اور پیسے اور سونے کے ہار نشاور کیا کرتے تھے اور اب تو یہاں پر پتھر ہیں اور اب یہاں پر دانا دلتی ہیں اور اب آپ یہاں پر چکی پیستی ہیں ہاتھوں میں چھالے پڑے ہوئے کون سی زندگی بہتر ہے رہنے لگی کہ پہلے تو ہمارا انسان ہونا بھی ننگے انسانیت تھا لیکن اب کیا ہے اب یہ ہے کہ اب ہمارے سینے میں جو ایمان ہے اللہ کی قسم بالا کوٹ کے پہاڑ پر اگر ہمارے ایمان کو رکھ دیا جائے تو یہ ایمان کی حدت کو ایمان کی گرمی کو برداشت نہیں کر سکے گا اور ریزہ ریزہ ہو جائے گا آج ہمارے ایمان کی کیفیت یہ ہے دوستو قرآن ہمارے ایمان کی یہ کیفیت پیدا کرتا ہے لیکن یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے قربانی سے جیسے ان خواتین نے ان بچیوں نے قربانی دی اور قربانی دینے کے بعد وہ مقام حاصل کیا آج سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ بالا کوٹ میں زلزلہ آیا 2005 کے اندر سید احمد شہید اور سید اسماعیل شہید ان دو کی قبریں بچیں اور ان کے ساتھ ان خواتین کی قبریں بھی بچی ہیں بلکہ اکثر قبرستان تحس نحس ہو گیا تو یہ اللہ رب العزت جو تھوڑی سی قربانی ہم نے جانور کی قربانی تو دی ہے اللہ ہمیں بار بار اور بھی زیادہ بڑھتی کرنے کی توفیق عطا فرمائے لیکن اپنے اندر جو ناجائز کام ہے اپنے اندر جو ناجائز خواہشات ہے بدنظری ہے غصہ ہے جھوٹ ہے خیانت ہے اس کی بھی قربانی دینے کی بھی ضرورت ہے اللہ مجھے آپ کو سب کو سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو آپ خدا والا الحمد للہ رب العالمین سنتیں پڑھ لیجیے